लाइन है, जो हमारा कौमी असासा है PAIA, वो रवां बरस के पहले 3 महीनों में उसको 38 अरब रुपए का नुकसान हुआ। को फंड्स की शदीद किल्लत के बाद फ्लाइट ऑपरेशन शदीद मुतासिर हो रहा है। PIA के कराची से जाने वाली दोहा परवाज 14 परवाजें मंसूख हो गई। PSO से जहाजों के ईंधन मिलने में भी मुश्किलात का सामना है। अहम खबर आपको दें, कौमी एयरलाइन PIA को फंड्स की शदीद किल्लत। PIA का फ्लाइट ऑपरेशन शदीद मुतासिर हो गया। PIA की कराची से जाने वाली 2 तरफा 14 परवाजें मंसूख कर दी गई। प्रोफेशनल्स का काम है, इन सब एरियाज में प्रोफेशनल्स आने पड़ेंगे। आप कल जाकर न्यूक्लियर प्लांट तो नहीं चलाएंगे ना, आपका जर्नलिज्म से ताल्लुक है। हम तो आपसे जर्नलिज्म को बेहतरीन करने की उम्मीद रखते हैं। PIA suffers 38 billion loss in first 3 months of 2023। 2023 के पहले 3 महीनों में कौम का 38 अरब रुपए का नुकसान PIA ने करवाया। कौमी एयरलाइन PIA को ताहाल जो हुकूमत से फंड्स जो है अभी नहीं मिले हैं, शदीद किल्लत का सामना। इसके बायस जो PIA का फ्लाइट ऑपरेशन जो है वो शदीद मुतासिर हुआ है और आज जो है PIA की कराची से मुख्तलिफ जो शहरों को डोमेस्टिक और इंटरनेशनल 2 तरफा जो है 14 परवाजें मनसूख हुई हैं और PSO से भी जहाज़ों के ईंधन मिलने में मुश्किलात है। PIA को कराची से तुर्बत, बहावलपुर, फैसलाबाद, इस्लामाबाद, लाहौर की 2 तरफा परवाजें मनसूख कर दी गई हैं। कराची से तखर की परवाजें मनसूख की गई है PIA की, और PIA की कराची से मस्कत की भी 2 तरफा परवाजें आज मनसूख हुई हैं। फंड्स की किल्लत से PIA के तमाम मुलाजिमीन को भी ताहाल अगस्त की तनख्वाहें जो मौसूल नहीं हो चुके हैं या जारी नहीं हो चुकी हैं। PIA ने जो हुकूमत से फौरी मदद की अपील कर दी है। और आज की खबर है, ये सामने आप स्क्रीन पे देख सकते हैं। आज की खबर ये रिपोर्ट हो रही है कि जनाब PIA का कर्ज जो है वो 743 अरब रुपए से तजावज कर गया। अब पाकिस्तान में सिर्फ ये PIA के इदारा नहीं है, बहुत सारे इदारे हैं जो हर साल जहां पे लॉस होता है वो हम एक तरह से जिसे आप कह सकते हैं मुनाफा कमाने के बिल्कुल काबिल नहीं है, और हर बरस उसमें पाकिस्तान की हुकूमत पैसे झोंकती है, उस पैसे का कोई फायदा नहीं होता। कोई नई स्ट्रेटजी बनाई जाती है कि जी इस बरस हम ये करेंगे, नई हुकूमत आ गई है, ये ब्रीफिंग ले ली गई है, अब इस इदारे को हम रिवाइव करेंगे। और एक चीज जो बार बार हम सुनते हैं कि जी ये हमारा कौमी असासा है, कौमी इदारों को नहीं बेच सकते, ये हमारा कौमी एहसास है। लेकिन मसला ये है कि ये एक तरह से हमारा कौमी बोझ बन चुका है, और जिसको एक जो हमारी कौमी हुकूमत होती है वो मिल के लूटती है, चाहे वो किसी की भी हुकूमत हो। अब अगर मैं आपको थोड़ी सी मिसाल दूं कि दुनिया में क्या होता है, ब्रिटिश एयरवेज जो है, ब्रिटिश एयरवेज 1987 में प्राइवेटाइज हो गई थी। 1987 आज से आप अंदाजा लगा लें कि कितने दहाइयां पहले उन्होंने प्राइवेटाइज कर दिया था। क्या उनका वो कौमी एहसासा नहीं था? जो ब्रिटिश रेल है उसकी जितनी भी लाइनें चलती हैं, वो जितनी भी चलती हैं, वो सारी गैर मुल्की कंपनियां ऑलमोस्ट ओन करती हैं। और ये मैं ऐसे नहीं बात कर रहा, ये मैं बाकायदा रिसर्च करके, अगर आप खुद भी करना चाहें तो आप खुद इस पे रिसर्च कर सकते हैं कि ब्रिटिश रेल को कौन ऑन करता है। उसकी जो मुख्तलिफ लाइन्स हैं उनको यूरोपीय यूनियन की बहुत सारी कंट्रीज हैं, दीगर यूरोपीय ममालिक की जो कंट्रीज हैं उनकी कंपनियां ऑन करती हैं। इसी तरह जो ब्रिटिश टेलीकॉम है उसको मुख्तलिफ उसमें शेयर्स हैं, मुख्तलिफ लोग उसको ऑन करते हैं। ब्रिटिश गैस को मुख्तलिफ लोग ऑन करते हैं। और आप दीगर किसी भी तरक्की याफ्ता मुल्क में चले जाएं तो कोई भी ये नहीं कहेगा कि जी ये हमारा कौमी असासा है और उस असासे के ऊपर जनाब आप पैसे लुटाते रहें। तो यहाँ पे ये एक तरह से वतीरा बन गया है कि काम करना नहीं है, काम इसलिए कि नौकरियां लगी हुई हैं। इन तमाम इदारों को आप यूज करते हैं पॉलिटिकल माइलेज के लिए, वहां पे भर्तियां होती हैं। और ये काम शुरू हुआ भुट्टो साहब के दौर में, जब इंडस्ट्री को नेशनलाइज कर दिया गया, ले लिया गया। और ये देखें एक तरह से तासुर ये पाया जाता है पाकिस्तान के अंदर कि जनाब वो जो भी बिजनेसमैन है, जो भी मुनाफे में है, वो बड़ा चोर है। हाँ, जो कौमी हमारे इदारे हैं जहां पे रोज पाकिस्तान की अवाम का पैसा, जो टैक्सेस का पैसा जो आपकी भलाई पे खर्च होना चाहिए, वो उनकी याशियों पे खर्च होता है। जी ये हमारा कौमी एहसासा नहीं, आपके कौमी एहसासा वो इदारे, वो चाहे वो जो पब्लिकली ओन हो या प्राइवेटली ओन हो, वो इदारे कौमी एहसास हैं जो पाकिस्तान से जिनको फायदा होता है। तो कोई भी हुकूमत अगर इनको प्राइवेटाइज करने की बात करती है तो बड़ी हुआ शुरू हो जाती है कि जनाब
یہ دیکھیں اس میں یہ مسئلہ ہو جائے گا, اس میں وہ مسئلہ ہو جائے گا. لیکن اگر آپ کسی بھی آپ ترقی یافتہ اکانومی کو دیکھیں, اس میں بہت ساری کمپنیاں, بہت ساری جو ہیں وہ اونرز آپ کو نظر آئیں گے مختلف اداروں کے, جن کے حوالے سے یہ تاثر پایا جاتا ہے کہ جیسے شاید اس کو وہ اس ملک کی حکومت اون کرتی ہو. دوسری بات یہ ہے کہ رول آف لا جو ہے وہ بھی بڑا امپورٹنٹ ہے. کوئی بھی نظام حکومت ہو, کوئی بھی کمپنی اس کو اون کرتی ہو, جب تک رول آف لا نہیں ہوگا نا, یہ نہیں ہے کہ صرف جمہوریت ہے تو جمہوریت میں ہی ترقی ہوتی ہے. نہیں, جمہوریت ایک بہترین نظام ہے, میں اس کو سپورٹ کرتا ہوں, لیکن بہت سارے ایسے ممالک ہیں جو آسودہ ہیں جہاں پہ جمہوریت ہے, لیکن وہاں پہ ایک چیز ہے, وہاں پہ رول آف لا ہے. رول آف لا کو کوئی نہیں توڑ سکتا. جو رول ہے وہ سب کے لیے ہے. آپ مشرق وسطیٰ کے دیکھ لیں ممالک, وہاں پہ آپ دیکھ لیں قانون کے اوپر کیسے عمل درآمد کروایا جاتا ہے, تو وہاں پہ بھی آپ کو ترقی نظر آئے گی, آسودگی نظر آئے گی. تو قانون کی جو حاکمیت ہے وہ بنیادی چیز ہے, اور ہمارے ہاں قانون کی حاکمیت آپ کو کہیں پہ بھی نظر نہیں آتی, اور وہی چیز آپ کو ان اداروں میں نظر آتی ہے. اسٹیل مل ہو جائے, پی آئی اے ہو جائے, وابڈا ہو جائے, آپ کی ریلوے ہو جائے, ہر کسی میں آپ کو نقصان ہو رہا ہے, ہر کسی میں آپ کو نقصان ہو رہا ہے. اور ساتھ ساتھ یہ کہا جاتا ہے جی یہ تو ہمارے قومی اثاثے, نہیں جی یہ قومی بوجھ بن چکے ہیں, قومی اثاثے نہیں ہیں. آپ نے اکانومی کو ریوائیو کرنا ہے, پرائیویٹائز کرنا ہے, جس طریقے سے کریں. اس میں جو سیاسی حکومتیں ہیں وہ بھرتیاں کرتی ہیں, کوئی کسی نے بھی بھرتی کرانا ہونا وہ وابڈا میں اپنا بندہ بھرتی کرا دیتا ہے. اور ہم نے پورے ملک نے 3 بلین لینا ہے آئی ایم ایف سے, اور جو ہم نے کیا, جس طرح ہم نے اپنی ناک رگڑی, ہم نے پاپڑ بیلے, وہ ہمارے سامنے ہیں. تو وہ بی بی سی جیسا ادارہ جس کے بلینز آف ڈالرز کا بجٹ ہے, اس کے ایگزیکٹو جتنے سے ایریا میں 4-5 بیٹھ جاتے ہیں جو پورے اس ادارے کو چلاتے ہیں. یہاں پہ ہمارا پی ٹی وی میں ایک مینیجر اس سے بڑے آفس میں بیٹھا ہوا ہے. وزیر خزانہ اسحاق ڈار صاحب خود یہ کہتے تھے جی $50 لاکھ روزانہ افغانستان میں جا رہا ہے. یہ جب گرے مارکیٹ بڑھ رہی تھی, جب ذخیرہ اندوزی ہو رہی تھی, جب سمگلنگ ہو رہی تھی, تو حکومت اس پر قابو پانے کے لیے کوئی قدم کیوں نہیں اٹھا سکی؟ پولیٹیکل ول کی کمی تھی, مافیا جو تھا وہ زیادہ ان پر حاوی ہو گیا تھا, ملی بھگت تھی, کیا پرابلم تھی جو یہ کام پچھلے 4 دن میں یا 10 دن میں ہوا ہے, یہ 14 ماہ میں کیوں نہیں ہو سکا, 15 ماہ میں کیوں نہیں ہو سکا؟ پاکستان میں ایک ٹینڈنسی بن گئی ہے ارشاد صاحب کہ جب جب چیزیں بوائلنگ پوائنٹ پہ نہیں چلی جاتی, پریسیپیٹیٹ نہیں ہو جاتی, کوئی بھی پرو ایکٹیو ایکشن نہیں لینا چاہتا. یہ جو چیزیں ہیں کہ آج کا جو ڈاکٹر ہے وہ کل کا پولیس مین ہو, اور پولیس مین جو ہے وہ پرسوں کا جو ہے ایجوکیشن میں کام کرو, ہمیں ان چیزوں پہ بہت سوچنا پڑے. صحیح, بہت بڑا آنسر ہے. اچھا ڈاکٹر صاحب, یہ ہمارے اسٹرکچرل وہ مسائل ہیں جن کو حل کرنا ہے. ڈاکٹر صاحب اس وقت ہماری معیشت کے لیے اور معاشرتی زندگی کے لیے بھی ایک بہت بڑا مسئلہ بنا ہوا ہے, وہ بجلی کا بحران ہے. ان معنوں میں کہ اتنی مہنگی بجلی سے نہ تو آپ ایکسپورٹ کر سکتے ہیں, انٹرنیشنل مارکیٹ میں کوئی مقابلہ کر سکتے ہیں, نہ آپ انڈسٹری چلا سکتے ہیں, نہ ریونیو جنریشن ہو سکتی ہے. ظاہر بات ہے کہ انڈسٹری نہیں چل رہی ہوگی تو کہاں سے ریونیو آئے گا. اس کے بعد عام آدمی کی جو ہے قوت برداشت جواب دے گئی ہے. یہ جو ایشو ہے, اب بجلی کی بچت کرتے ہیں تو وہ ہمیں کیپیسٹی چارجز بڑھ جاتے ہیں, اور ایک ڈالر کا امپیکٹ بھی ہوتا ہے, انٹرنیشنل مارکیٹ کا امپیکٹ بھی ہوتا ہے, خاص طور پر تھرمل پاور میں. اب اس سے نجات کیسے حاصل کریں؟ کیا ہم آئی پی پیز کے ساتھ ساری تمام جو کارخانے ہیں ان کے ساتھ ری نیگوشیٹ کر سکتے ہیں, اور ہمیں ری نیگوشیٹ کرتے ہوئے یہ خوف نہیں ہوگا کہ انٹرنیشنل کورٹ آف لا میں یہ لوگ چلے جائیں گے اور ہمیں ہزیمت اٹھانی پڑے گی؟ آپ نے وہ مسئلہ سامنے رکھا ہے جو میرا خیال ہے کہ اگلے 3 سال یا 5 سال میں پاکستان کو ڈیفائن کرے گا. انرجی نیڈز جو ہیں وہ پاکستان کی بڑھیں گی, انرجی سے ہی مینوفیکچرنگ ہوگی اور ایگریکلچر بھی چلے گا, لوگوں کا سکون زندگی کا اسی سے واپس آئے گا. میں اب آپ کے سامنے اس میں چاہوں کہ کیا مسائل ہیں, میں اس کی بجائے آپ کے سامنے ایک پلان رکھتا ہوں, کیونکہ اب میں کوشش کر رہا ہوں کہ ایک پلان جو ہے اس پہ قوم جو ہے وہ اگری کرنا شروع کرے. سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں اگری کرنا ہے کہ رول آف دا اسٹیٹ جو ہے اس کو ریسٹرکٹ کرنا ہے اس کام سے. اس کو ٹیلی کام یا بینکنگ سیکٹر کی طرح ہمیں چلانا ہے, جو کہ ایک ایفیشینٹ مارکیٹ بیسڈ ہو, مارکیٹ میں کمپٹیشن ہو, آپ A B C D سے بجلی خرید سکیں. اس